मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको बताएंगे कि वो ऐसे कौन से अल्फाज या जुमले हैं जो औरत अगर अपने शौहर को बोलती है तो समझो कि इसके जन्नत में जाने का टिकट रुक जाएगा। वीडियो के मुकम्मल होने के बाद आपको खुद इस बात पर यकीन आ जाएगा। मोहतरम नाजरीन, इस बात में कोई शक नहीं कि नेक बीवी दुनिया का बेहतरीन खजाना है। जब शौहर इसको देखे तो वो शौहर को खुश कर दे, जब इसको कोई हुक्म दे तो इसकी इताअत करे, जब वो घर से बाहर हो तो इसकी इज्जत की हिफाजत करे। औरत रब करीम का खूबसूरत तरीन तोहफा है। कायनात में रंग और नूर औरत के वजूद से है। इस्लाम में औरत माँ, बहन, बीवी और बेटी हर लिहाज से मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम ठहरी है। औरत का फितरी तकद्दुस, पाकीज़गी और इसकी नस्वानी हुर्मत सिर्फ और सिर्फ इस्लाम के मरहून मिन्नत है। सूरा अल-नसा आयत नंबर 34 में अल्लाह पाक फरमाता है, बस जो सालिह औरतें हैं वो इताअतशार होती हैं और मर्दों के पीछे अल्लाह की हिफाजत और निगरानी में उनके हुकूक की हिफाजत करती हैं। हदीस मुबारका में आया है कि नबी का फ़िक्र मीम दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन बीवी वो है जब तुम इसे देखो तो तुम्हारा दिल खुश हो जाए, जब तुम इसे किसी बात का हुक्म दो तो तुम्हारी इताअत करे, और जब तुम घर में ना हो तो तुम्हारे पीछे तुम्हारे माल की और अपने नफ्स की हिफाजत करे। मुस्लिम शेख अल इस्लाम इमाम इब्न तैमीयमीम रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि नेक औरत हकीकत में वही है जो अपने शौहर की इताअत व फरमानबरदारी पर मदावमत और हमेशगी बरते। अल्लाह और इसके रसूल का हक अदा करने के बाद शौहर के हक से बढ़कर कोई हक नहीं रह जाता। नेक औरत सरमाया है, कीमती मता है, दौलत को हिफाजत से रखा जाता है, दूसरों से संभाल कर छुपाया जाता है। नेक औरत अगर शादीशुदा है तो जन्नत में अपने जिनती शौहर के साथ रहेगी और शौहर को मिलने वाली हूरों की सरदार होगी, और अल्लाह ताला इस औरत को इन सब हूरों से ज्यादा हुसैन और जमील बनाएंगे और वो मियाँ बीवी आपस में टूटकर मोहब्बत करने वाले होंगे। औरत जन्नत में इस शौहर के साथ रहेगी जिसने दुनिया में इसके साथ अच्छे अखलाक का बर्ताव किया हो, और वो शौहर जिसने औरत पर जुल्म किया होगा वो इस औरत से महरूम रहेगा। हज़रत सीन लाम मीम है रज़ी अल्लाह अन्हु की एक रिवायत में है कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि किसी के दो शौहर हों तो वो जन्नत में किसके साथ रहेगी। आपने फरमाया, इसे इख्तियार दिया जाएगा, बस वो इस शौहर को इख्तियार करेगी जिसने दुनिया में इसके साथ अच्छे अखलाक का बर्ताव किया होगा। औरत का असल दायरा अमल इसका घर है। इसको इसी दायरे में रहकर इत्मीनान के साथ अपने फ़राइज़ सर अंजाम देने चाहें और घर से बाहर सिर्फ बज़रूरत ही निकलना चाहिए। एक मर्तबा नबी रहमत की खिदमत में हाजिर होकर एक औरत अर्ज़ करती है कि या रसूल अलिफ लाम नाम है दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में औरतों की तरफ से आपके पास कासिद बनकर आई हूँ। मैं ये जानना चाहती हूँ कि अल्लाह ताला ने जिहाद को मर्दों पर फ़र्ज़ किया है, अगर वो कामयाब लौटते हैं तो अज्र सवाब पाते हैं, और अगर शहीद हो जाते हैं तो अल्लाह की यहाँ ने रोज़ी दी जाती है। मर्दों का इतना मर्तबा है और हम औरतों का ये हाल है कि हम बस इनकी निगहदाश्त करती हैं, हमें इस पर क्या अजर मिलेगा। आपने फरमाया, तुम अपनी तमाम मुलाकाती औरतों से जाकर कह देना कि बीवी का अपनी शौहर की खिदमत व इताअत करना और इसके हुकूक के पूरे करना अजर में मर्दों के मसावी होगा, लेकिन तुम में बहुत कम औरतें ऐसी होंगी। एक और हदीस मुबारका में आया है कि हज़रत अबू बकर बाज़ार हज़रत उनसे रिवायत करते हैं कि औरतों ने हुजूर अकरम से अर्ज़ किया कि सारी फजीलत तो मर्द लौट ले गए, वो जिहाद करते हैं और अल्लाह की राह में बड़े बड़े काम करते हैं, हम क्या अमल करें कि हमें भी मुजाहिदीन के बराबर अजर मिल सके। आपने फरमाया, जो तुम में से घर में बैठेगी वो मुजाहिदीन के अमल को पालेगी। मुजाहिदीन अल्लाह की राह में मसाइब व तकालीफ बर्दाश्त करते हैं, घर के आराम व सुकून को तर्क करके दिन रात यकसू होकर जिहाद करते हैं, इज्जत करके वतन से दूर होते हैं। घर में टिक कर रहने वाली औरत आला मोरम मकाम हासिल करती है। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक के पास चंद औरतें आएँ, आकर कहने लगे, नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या कोई ऐसा अमल भी है जिसके करने से मरते वक्त रूह आसानी से निकले, खात्मा ईमान पर हो, मरते हुए कलमा नसीब हो, अंधेरी कोठरी रोशन हो जाए। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, औरत के मुंह से निकले ये जुमले अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं, और सुनो, अल्लाह ताला के पसंदीदा काम करने वाली औरत जब मरती है तो कब्र से सीधा जन्नत में बग़ैर हिसाब व किताब के चली जाती है,
عورتوں نے اشتیاق سے پوچھا وہ جملے کون سے ہیں؟ حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا پہلا جملہ ہے بیوی کا شوہر کے سامنے حلال رزق طلب کرنے والا جملہ ہے جو اللہ تعالی کو بہت ہی پسند ہے۔ جب بیوی اپنے شوہر کو کہتی ہے رے میرے سرتاج میرے گھر میں لے کے آنا تو حلال کا لقمہ لے کے آنا، سنو حرام رزق میں اپنی اولاد کو نہیں کھلاؤں گی کیونکہ ایسا رزق میری اولاد کی آنکھوں سے حیا چھین لے گا، میں اپنی اولاد کو بے حیا نہیں بنانا چاہتی۔ ایک صحابیہ کا رلا دینے والا واقعہ ملاحظہ فرمائیں۔ ایک ورید صحابی تھے، وہ روزانہ محنت مزدوری کرنے کے لیے صبح سویرے گھر سے باہر نکل جاتے، شام کو حلال روزی کما کر گھر واپس آ جاتے، کھاتے اور اپنی غریب بیوی کو بھی کھلاتے۔ ایک دن یہ حسب معمول اپنے گھر سے باہر نکلے، سارا دن خاک چھانتے رہے، انہیں کوئی مزدوری نہ ملی، خالی ہاتھ شام کو گھر واپس آ گئے۔ گھر میں کھانے کے لیے کچھ تھا ہی نہیں، میاں بیوی بھوکے پیٹ سو گئے۔ دوسرے دن پھر حسب معمول روزی کی تلاش میں گھر سے باہر نکلے، سارا دن خاک چھانتے رہے مگر کام نہ ملا، اسی وجہ سے شام کو پھر خالی ہاتھ واپس آنا پڑا۔ دوسری رات بھی دونوں بھوکے پیٹ ہی سو گئے۔ جب تیسرا دن آیا تو تیسرے دن بھی صحابیہ حسب معمول اپنے شوہر کو ڈھیروں دعاؤں اور نیک تمناؤں کے ساتھ دروازے تک رخصت کرنے آئی۔ شوہر جیسے ہی 4 قدم آگے بڑھا تو بیوی نے کہا کہ میری بات سن کر جائیے۔ شوہر رک گیا اور بولا کیا کہنا ہے؟ اس صحابیہ نے کہا کہ میرے سرتاج اس سوچ کی بنیاد پر کہ میری بیوی 2 دن سے بھوکی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آج آپ کو مزدوری نہ ملے اور آپ حرام کا رزق لے کر میرے گھر میں آ جائیں۔ یاد رکھیے گا کہ میں مر جاؤں گی لیکن حرام رزق قبول نہیں کروں گی، نہ خود کھاؤں گی نہ اپنی اولاد کو کھلانے دوں گی۔ ایسی تھیں اسلام کی مقدس شہزادیاں جن کی گود میں اسلام پلتا تھا۔ حضرت امام جعفر صادق فرماتے ہیں بیوی جب شوہر سے حلال رزق طلب کر رہی ہوتی ہے تو اس وقت وہ اللہ تعالیٰ کے بہت ہی قریب ہوتی ہے۔ یہی جملہ مرتے وقت اس عورت کی روح آسانی سے نکلوائے گا اور اسے قبر کی سختیوں سے محفوظ رکھے گا اور اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جائے گی۔ فرمایا دوسرا کوئی ایسا جملہ جو عورت بول دے اور شوہر کی پریشانیوں کو خوشی میں تبدیل کر دے۔ شوہر پریشان تھا، غمگین اور افسردہ تھا، بیوی نے کوئی ایسا لفظ کہا، کوئی ایسا جملہ بولا جس نے غمگین شوہر کو خوش کر دیا، تو ایسا جملہ بھی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ شوہر کی رضا اللہ کی رضا ہے، اگر رب کو خوش رکھنا چاہتی ہو تو شوہر کو خوش رکھنا۔ حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا تیسرا جملہ اتنا بڑا قیمتی سر، جس سر کے اندر دیکھنے کے لیے قیمتی آنکھیں، سننے کے لیے کان، بولنے کے لیے زبان، سوچنے اور سمجھنے کے لیے دماغ، اتنا قیمتی میٹیریل جس سر کے اندر ہے تو بتاؤ تو صحیح وہ سر کتنا قیمتی ہوگا۔ جب عورت اتنا قیمتی سر اللہ کے حضور جھکا کر کہتی ہے سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی، یہ الفاظ اللہ کو بہت پسند ہیں اور یہی سبحان ربی العلی اس کو مرتے وقت کلمہ پڑھنا نصیب کروائے گا، قبر کی اندھیری کو ٹھڑی کو روشن کر دے گا اور اسے سیدھا جنت میں انٹری کروا دے گا۔ اس لیے نماز کا دامن مضبوطی سے پکڑے رہنا۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو روٹی بند نہیں کرتا، اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو سورج کو حکم نہیں دیتا کہ فلاں شخص میرا نافرمان ہے، تیری کرن اس تک نہیں پہنچنی چاہیے، بلکہ جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے۔ فرمایا کہ چوتھا جملہ کہ جو عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر کسی غیر مرد سے نہیں ملتی، کسی غیر مرد سے بات نہیں کرتی، اپنے شوہر کو ساتھ لے کر چلنے والی عورت سیدھا جنت میں داخل ہوگی۔ فرمایا 5ویں نمبر پر جو عورت اپنے شوہر کا سر فخر سے بلند کرنے والی ہو، ایسی عورت جو اپنے شوہر کو کبھی شکایت کا موقع نہیں دیتی، ہر دم شوہر کو خوش رکھنے والی عورت سیدھا جنت میں جائے گی۔ جنتی عورت رب کریم کے احکامات کی پابندی کرتی ہے۔ کسی نے ایک عارف سے پوچھا کہ نوح علیہ السلام کی قوم کیوں تباہ ہوئی؟ عارف نے کہا کہ اس قوم کی ماں نافرمان تھی۔ پوچھا گیا کہ ماں کون؟ بتایا نوح علیہ السلام کی بیوی۔ نیک عورت اولاد کے لیے دعا گو رہتی ہے، ان کے مستقبل کی فکر کرتی ہے۔ اور عارف سے پوچھا گیا کہ حضرت عیسی علیہ السلام کو گہوارے میں بات کرنے کی توفیق کیسے ملی؟ جواب دیا کہ ان کی ماں مریم علیہ السلام کی دعا کی بدولت۔ اسلام میں عورت کا مقام، جنتی عورت کو جنت کی بشارت دیتے ہوئے رب العالمین نے کیا اوصاف بیان کیے ہیں۔
حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ ایک مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم علیہ السلام کے پاس آئے اور کہا، رے اللہ کے رسول، خدیجہ آپ کے پاس آ رہی ہیں، ان کے پاس ایک برتن ہے جس کے اندر کھانا ہے، جب وہ آ جائیں تو انہیں ان کے پروردگار کی جانب سے اور میری جانب سے سلام کہیے، اور انہیں جنت میں بنے ہیرے جواہرات سے بنے مکان کی بشارت دیجیے جس میں شور و شوق اور رنج و ملال نہ ہوگا۔ حضرت حسین بن محسن کہتے ہیں کہ مجھ سے میری پھوپھی نے بیان کیا کہ ایک دن میں نبی کریم کے پاس گئی، آپ نے مجھ سے پوچھا، تم کون ہو؟ کیا تم شوہر والی ہو؟ میں نے کہا، جی یا رسول اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اس کے لیے کیسی ہو؟ میں نے جواب دیا، اس کی خدمت اور اطاعت میں کوئی کمی نہیں کرتی سوائے اس کے کہ کسی کام سے عاجز ہوں۔ آپ نے فرمایا، خوب سوچ لو کیونکہ وہی تمہارے لیے جنت اور جہنم ہے۔ شوہر کی اطاعت و خدمت فرض ہے۔ آخرت کی زندگی میں کامیابی کا دار و مدار شوہر کی خدمت میں مضمر ہے۔ جنتی عورت ہمیشہ شوہر کی تابعداری کرتی ہے، اس کے آرام و سکون کا خیال رکھتی ہے۔ نیک عورتوں کو چاہیے کہ نیکی اور بھلائی کے کاموں میں حصہ لیں اور امر بالمعروف نہی عن المنکر کا فرضہ ادا کرے، اپنے آقا و مالک کا حق ادا کرے، کیونکہ قرآن پاک میں حکم ہے کہ تم خیر امت ہو جو سارے انسانوں کے لیے لائی گئی ہے، تم بھلائی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر کامل ایمان رکھتے ہو۔ آل عمران 110۔ محترم ناظرین، یہ باتیں اور کام ایسے ہیں جن کی وجہ سے مرتے وقت عورت کی روح آسانی سے جسم سے نکلے گی، جس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا اور بغیر حساب کتاب کے قبر سے سیدھا جنت میں چلی جائے گی۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور اس کے ساتھ ساتھ مرتے وقت ہمیں کلمہ پڑھنا نصیب فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور کمنٹ سیکشن میں اللہ تعالیٰ کا پیارا نام الخالق ضرور ٹائپ کریں۔